हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़िया कार काजी सईद साहब, इमरान याकूब खान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले इमरान याकूब खान साहब आपसे बात करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा की जो सूरत हाल इस वक्त देखने में सामने आ रही है, बुनेर इस वक्त अलमिये से गुजर रहा है, क्या समझते हैं? 400 से ज़ायद अमवात हो चुकी हैं जो रिपोर्ट सामने आई है खाली बुनेर की। क्या समझते हैं क्या करना चाहिए? रिलीफ का काम भी इस वक्त जारी है, फंड्स की ज़रूरत है, किस तरह से काबू पाया जा सकेगा जो सिचुएशन बन रही है केपी में और बुनेर में ख़ास तौर पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें ज़ैनब, जो इस वक्त बुनेर की पोजीशन है, तो इब्तदाई इतलात के मुताबिक, इब्तदाई रिपोर्ट्स के मुताबिक, जो डिप्टी कमिश्नर ने भी वहाँ पे इब्तदाई रिपोर्ट जारी की है, उसके मुताबिक अब तक सैलाब से अमवात जो है 401 वहाँ पे हो चुकी हैं, जबकि 671 अफराद जो हैं वो ज़ख्मी हैं। और काजी साहब, वहाँ पे 4000 से ज़ायद मवेशी भी डूब चुके हैं और उसके अलावा 2300 से ज़ायद मकानात हैं जो तबाह हो गए। तो अब मामला ये है कि अगर अगरचे हुकूमत की तरफ से फौरी तौर पे रिलीफ का काम तो शुरू कर दिया गया है और जो कुछ प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो भी अपने तय कर रही हैं, लेकिन वहाँ पे एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक 40 से 50 अरब रुपए चाहिए केपी में जितना नुकसान हुआ है इस वक्त वहाँ पे उनकी बहाली के लिए। अब क्या सूबाई हुकूमत के पास इतने पैसे हैं? क्या वफाकी हुकूमत उनको पैसे मुहैया करेगी? और क्या दूसरे वसाइल जो हैं उस पे उनकी किस तरह से मदद होती है? ये सारे ऐसे सवालात हैं कि जिन पे अभी बड़ा गौर तलब भी है और जवाब भी उनके अभी लोग मुंतज़िर हैं कि इनके। बिल्कुल काजी साहब, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जो अली अमीन गंडापुर ने बुनेर का दौरा किया है, सैलाब में जाम भाग अफराद और लवाहिकीन की इमदाद भी की है, 20-20 लाख रुपए का उन्होंने कहा है कि हम जो है इमदाद करेंगे। इस तरह से क्या समझते हैं, सिर्फ इसी तरह से अजाला किया जा सकता है या केपी में कुछ जो मामलात हैं उनको बेहतर करने की ज़रूरत है? जंगलात का कटाव, इतने जंगलात जो है ख़त्म हो चुके, क्लाउड बर्स्ट की सबसे बड़ी वजह भी ये है, और केपी में ये बताया जा रहा है कि 4% कमी आई है जंगलात की, तो ये भी एक बड़ी वजह। क्या समझते हैं आप कि सिर्फ 20-20 लाख के चेक तक सीम करने से अजाला किया जा सकता है जो लोग वहाँ पे जाम भाग हो चुके? चलें, समथिंग इज़ बेटर देन नथिंग। 20 लाख से क्या हो, 20 लाख में जो कमरा नहीं बनता आजकल तो कोई नहीं है, लेकिन चलें उन लोगों को वक्ती तौर पर खाने पीने का कोई इशू नहीं होना चाहिए, उनकी रिहेबिलिटेशन होना चाहिए। मसला ये नहीं है, ये मसला ये है कि पाकिस्तान 2010 में हमें ये पता चल गया था कि पाकिस्तान एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स की जद में है और उसके लिए एक कम्प्रीहेंसिव प्लान की ज़रूरत है जिसमें आपने आबादियों को सिफर, मगर ये तो कोई इस निज़ाम में तो ये ख्वाब भी देखा जा सकता है इसका, तो लेकिन कोई इस पर काम नहीं हुआ। और ये 2010 का जो सैलाब आया था वो उसने उस ज़माने में वो जो पानी ज़ाया हुआ था उसकी कीमत बनती थी $10 बिलियन और $10 बिलियन का इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह करके चला गया था। ये जो फ्रेश वाटर होता है ना, ये बड़ा कीमती होता है, तो उसको हमने कैसे चैनलाइज करना है, कोई पॉलिसी नहीं है। तो अब मेरे ख्याल में दे विल बी ऑन देयर ओन। खैबर पख्तूनख्वा क्या करेगा, क्या किधर से पैसे निकालेंगे? पहले आप पैसे पहले IPPs को तो दे लें, और वर्ल्ड बैंक और IMF को किसने दे दें, वो भी हम देते हैं अपने उसमें बिलों में। तो आई थिंक अफसोसनाक बात यह है कि पीपल आर मोस्टली ऑन देयर ओन जब ऐसी क्लैमिटी आती है। वक्ती तौर पर लोग आते हैं, किधर गए वो 2010 के 5 के ज़लज़ले में क्वेक रेजिस्टेंट घर बनने थे, किधर गए वो जो NDMA का पैसा था किधर गया उस्ताद जी? हमें भी बताएं ना आप। अच्छा काजी साहब, एक यहाँ पे ये भी सवाल है ज़रूर कि बहुत सारे लोगों का ये मानना है, जो आपको पता है जब भी कोई वाक़या होता है तो उसके साथ कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज भी बहुत सारी जो हैं वो जन्म लेती हैं। अब एक ये भी है कि जी अमेरिका ने जो हार्प उसकी थी एक टेक्नोलॉजी, उसके ज़रिए से जो अमेरिका बहादुर जहाँ चाहता है वो बारिश करवा लेता है, तूफान ले आता है, ये होता है, क्लाउड बर्स्ट करा लेता है। मैं आपको इसकी वजह बता देता हूँ। हाँ जी सर, ये जो पूरा आर्किटेक्चर है ना मैशत का, ये एंटी नेचर है। अब लोगों ने ये सोचना शुरू कर दिया है कि ये जो GDP है, जो पैमाना है GDP, बेसिकली कन्वर्टिंग नेचर इनटू कैश, ये आपका सिस्टम है। अब आपने टिम्बर काटनी है क्योंकि उससे कैश मिलती है, ठीक है, उसकी जगह प्लांटेशन नहीं करनी। तो आज अमृता सेन जैसे लोग या इवन जोसेफ स्टिकलर जो खुद नोबेल लॉरिएट है, वैसे आज एक और भी बात बता दूं कि जो इकोनॉमिक्स का कोई नोबेल प्राइज नहीं होता, पता है आपको? यानी वो स्वीडन का सेंट्रल बैंक देता है उन मैशदानों को जो आलमी इशराफिया की नैरेटिव को आगे बढ़ाते हैं। अच्छा, अब आते हैं इसकी तरफ। अब ये जो पूरा आपने GDP का पैराडाइम बनाया था, इसने पूरा स्यारा उजाड़ दिया। कभी आपने ये गौर किया है कि इस इंतहाई उजली कायनात में
زمین وہ واحد سیارہ ہے جو اس کائنات کا گٹر بن چکا ہے. یہاں سے ہی اوزون لیئر پھٹتی ہے. یہاں کسی اور سیارے سے کچھ چلے کبھی کبھی شہاب ثاقب گر پڑتے ہیں شاید یا ہو جائیں, لیکن یہ سیارہ ہم نے اس کو جو ہے اس جی ڈی پی کا جو یہ ہے, اور یہ اب اس پہ اکانومسٹ یہاں تک انہوں نے کہہ دیا ہے کہ جی ڈی پی کوئی اشاریہ یا کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو انسانوں کی کیفیت یا ترقی کو ماپ سکے, بلکہ عین ضد ہے. ممکن ہے جی ڈی پی اوپر جا رہی ہو اور لوگوں کی حالات مزید خراب, تو اس کا رشتہ معکوس بن گیا ہے. یہی نیچر کو ڈسٹرائے کر رہا ہے, یہی مین کو ڈسٹرائے کر رہا ہے یہ نظام. اور اس پر ایک بہت اور اب کیا آخری بات میں, اب سب سے بڑا انڈسٹریل پولوشن چائنا پیدا کرتا ہے یا امریکہ پیدا کرتا ہے. دے آر ناٹ ریڈی ٹو ریپلیس دیئر انڈسٹری ود دی انوائرمنٹ فرینڈلی. لیکن قاضی صاحب ہمیں اپنے صوبوں کو تو تیار کرنا ہے نا کسی بھی سچویشن کے لیے کہ ہمارے صوبے جو ہیں وہ تیار ہوں. جس طرح سے خاص طور پہ کے پی کی بات کی جائے, کے پی حکومت اس وقت ناکام نظر آ رہی ہے کہ وہاں پہ ارلی وارننگ سسٹم جو تھا وہ انسٹال ہونا چاہیے تھا. کے پی حکومت کہتی ہے ہم نے انسٹال کیا, لیکن اس کے باوجود 400 سے زائد لوگوں کی اموات اور اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کا زخمی ہونا, تو کیا سمجھتے ہیں کے پی حکومت کی اس وقت سب سے بڑی ناکامی ہے یہ؟ میں آپ کو ایک بڑی اور طریقے سے اس بات کو ایکسپلین کروں. میں نے ایک پروگرام میں ایک ایم این اے بیٹھی ہوئی تھی, تو میں نے ان سے سوال کیا کہ یہ جب آپ کا فائنانس بل پاس ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ بجٹ پاس ہو جاتا ہے. میں کہا نہیں, اس دن لوگوں کی قسمت سیل ہو جاتی ہے. کتنے بچے گندے پانی سے مریں گے, کتنے بچے جو ہیں, میں نے کہا ذرا اپنا رول دیکھیں. جو ہمارے اسمبلی میں ہمارے بھائی بیٹھے ہیں, ہم ان کو ووٹ دیتے ہیں کہ آپ کا ایک ڈیسیژن یہ فیصلہ کرتا ہے کہ ٹی بی سے کتنے بندے مریں گے, انوائرمنٹ کے آگے ایکسپوزڈ کون لوگ ہوں گے. دیکھیں نا, یہ اب آپ دیکھیں کہ آخری بجٹ جو تھا 1970 کا یا 72 کا تھا, جو ڈاکٹر مبشر جو کہ جس میں کہ 30 سے 40% پیسہ عوام کے لیے رکھا گیا تھا. آپ مجھے بتائیں ہیلتھ پہ کتنا خرچ ہوتا ہے, آپ کی سیفٹی پہ کتنے پیسے ایلوکیٹ ہوتے ہیں جو آپ کی جیب سے جا رہے ہیں. آپ نے یہ پینسل خریدی ہے نا, تو اس میں بھی آپ نے 18% ٹیکس دیا ہے. بالکل. تو یہ کیا اب جب یہ دیکھیں قاضی صاحب, دیکھیں آپ کی جو بات ہے یہ ٹھیک ہے, لیکن 2-3 چیزیں ہمیں اس پہ ضرور دیکھنا ہوں گی. پہلی بات تو یہ کہ چیئرمین این ڈی ایم میں جو ہیں وہ تو ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ مزید کلاؤڈ برسٹ جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں, ان کا خطرہ موجود ہے. اچھا, اب جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ فلاں وجہ سے ہو گیا, فلاں وجہ سے ہو گیا, لیکن دنیا میں اگر آپ دیکھیں تو آج تک جو ریکارڈڈ ہیں اس میں سب سے جو خوفناک کلاؤڈ برسٹ ہوا ہے وہ 1952 میں ہوا تھا. جی. اور وہ ہوا بھی کہاں تھا؟ وہ ہوا تھا ری یونین جو ہے وہ انڈین اوشن میں ایک جزیرہ ہے جہاں ہوا تھا, اور آپ کی اطلاع کے عرض ہے کہ 24 گھنٹے میں قاضی صاحب 73.62 انچز ملی میٹر نہیں, 73.62 انچز وہاں پہ بارش ہوئی تھی, جو کہ 1870 ملی میٹر بنتی ہے. آپ اندازہ لگا لیں کہ جہاں 40 ملی میٹر ہو جائے عذاب بن جاتا ہے, تو جہاں 1870 ملی میٹر بارش ہوئی وہاں پہ کیا حال ہوگا. تو دیکھنا یہ قاضی صاحب, میرا سوال جو میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں اس میں کہ دیکھیں اس جزیرے پہ تو کوئی نہ کوئی کٹنگ ہو رہی تھی, نہ کوئی چیزیں ہو رہی تھی, نہ کوئی انڈسٹری تھی. یہاں پہ پاکستان میں تو ہم نے مان لیا کے پی میں کہ جنگل بڑی تیزی سے کٹے, اور یہ جو کلاؤڈ برسٹ کے بعد جو طوفان آتا ہے تو اس میں کہتے ہیں جی پانی کی رفتار اس لیے کم نہیں ہوتی کہ درخت جو ہوتے ہیں وہ ایک رکاوٹ روک لیتے ہیں. سب سے بڑی بالکل جنگلات کی کمی. لیکن ہم نے کاٹنے پہ زور دیا, نئے تو نہیں لگائے. لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ اس میں کوئی ذمہ داری عوام پہ بھی ہوتی ہے کہ وہ بھی اس سلسلے میں اگر ہر بندہ یہی کوشش کر لے کہ چلو اگر میرے ارد گرد 10 درخت کٹ رہے ہیں تو میں کو 5 ہی خود ہم لگا دیں. یہ تو انتظامیہ کا کام ہے. میں اب آپ کو ایک بات بتاؤں, میں اس کا جواب بڑا دلچسپ بات. ایک دفعہ موجود ہوں گے انقلاب کے بعد نا, لوگوں کو کہہ دیا کہ مکھیاں مارو, تو ایک دن چین مکھی نظر نہیں سی آندی. یہ جو آپ کی لیڈرشپ ہوتی ہے, مثال ذمہ داری وہاں ہوتی ہے جہاں اختیار ہو. میرے پاس اتنا اختیار ہوگا کہ میں اپنے گھر کے باہر ایک درخت لگا سکوں گا, لیکن ایک پالیسی جو ہے وہ تو سرکار کو دینی پڑے گی. اب سرکار جو ہے اس کے بارے میں کسی نے ٹھیک کہا تھا کہ it has become a committee to run the affairs of rich and mighty. آپس میں لڑی جا رہے ہوتے ہیں, کبھی ادھر چلے جاتے ہیں جہانگیر ترین صاحب, کبھی ادھر چلے جاتے ہیں, ایک وہی لوگ ہیں نا. تو اس لیے میرے خیال میں سرکار کو پالیسیاں وضع کرنی چاہیے. یہاں دیکھیں ہاؤسنگ جو ہے اس وقت پاکستان میں کوئی تقریباً 11 ملین مکانوں کی کمی ہے. 11 ملین مکان ہمیں اور چاہیے. تو آبادیوں کو جو ہے وہ آپ لے کے جائیں, انہیں جدید سہولیات دیں. یہ جو پرانا لاہور ہے ابھی تک زندگی وہیں رینگ رہی ہے.
ابھی تک وہ گدوں میں سامان اندر جا رہا ہوتا ہے. اسے تو ہمیں میوزیم بنا دینا چاہیے. اور لوگ جو ہے وہ تو میرے خیال میں چونکہ عوام آپ کا نہیں ہے نا پوائنٹ آف ریفرنس, تو جو پھر پیسہ سارا اوپر ٹرکل ڈاؤن نہیں ہو رہا. ٹرکل ڈاؤن, یہ تو میں 2 باتیں کر رہا ہوں جو آج کے ڈسکورس سے غائب ہے. جی ڈی پی گروتھ اینٹی پیپل, ٹرکل ڈاؤن ککھ نہیں ہوا, سارا مال اوپر اڑ گیا. ٹھیک ہے جی, آپ جو لسٹیں نکل رہی ہیں پتہ نہیں 500 اور کتنے لوگوں کی ہے آپ کے سامنے ہی ہے. تو یہ سارا آبے کعبہ بگڑا ہوا.